الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله، يا رسول الله تیرے چاہنے والوں کی خیر، یا رسول اللہ تیرے چاہنے والوں کی خیر، آفتوں کا رخ بدل دے، آفتوں کا رخ بدل دے اور بلائیں سے پھیر، یا رسول اللہ تیرے چاہنے والوں کی خیر، یا رسول اللہ تیرے چاہنے والوں کی خیر، ہر گھڑی ہجرے مدینہ مجھے کو رکھے بے قرار، ہر گھڑی ہجرے مدینہ مجھے کو رکھے بے قرار، کاش چین آئے نہ مجھ کو یاد طیبہ کے بغیر، یا رسول اللہ تیرے چاہنے والوں کی خیر، الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله، کاش دنیا بھر میں اونچا پرچم اسلام ہو، کاش دنیا بھر میں اونچا پرچم اسلام ہو، دشمنان دین مسلمانوں سے ہو مغلوب و زے، یا رسول اللہ تیرے چاہنے والوں کی خیر، الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله، امت محبوب کا یا رب بنا دے خیر خواہ، امت محبوب کا یا رب بنا دے خیر خواہ، دل میں میرے نفس کی خاطر کسی سے ہو نہ بیر، یا رسول اللہ تیرے چاہنے والوں کی خیر، الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله، نفس و شیطان پر مجھے غلبہ عطا کر، یا صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على محمد، مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے، انشاءاللہ۔